दुरूद शरीफ पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन मअदनी जूदी वल करम व आलिही व सहबिही व बारिक वसल्लिम। मोहतरम सामीन, आज मुहर्रमुल हराम की 5 तारीख है और आज ये 5 तारीख उर्स और विसाल का दिन है। सुल्तानुल आरिफीन, बुरहानुल आशिकीन, शेखुल इस्लाम, सरखेल औलिया हज़रत सैयदना बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गन शकर फारूकी हनफी चिश्ती रहमतुल्लाह ताला अलैह। लिहाजा उनकी बारगाह में खराज अकीदत पेश करने के लिए चंद बातें अर्ज करूंगा। अल्लाह तबारक व तआला उनके फैज़ान से मालामाल फरमाए। बुजुर्गों के तज़किरे हमारे ईमान को, अकीदे को मजबूत करते हैं और हमारे आमाल को संवारते हैं। हज़रत बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला अलैह मदीनतुल औलिया मुल्तान के कस्बे खतवाल, जिसे जो है कोठेवाल के नाम से जाना जाता है, और ये पाकिस्तान में मुल्तान शहर से तकरीबन 15-16 किलोमीटर दूर है। वहां पर आप पैदा हुए। आपका असल नाम मसऊद है और फरीदुद्दीन गन शकर के लक़ब से आप जाने पहचाने जाते हैं। और आपका सिलसिले नसब अमीरुल मोमिनीन गैज़ुल मुनाफिकीन हज़रत सैयदना उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तक पहुंचता है, यानी आप फारूकी हैं। हज़रत सैयदना बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला अलैह का खानदानी ताल्लुक काबुल के बादशाह फर्रुख शाह से था। जब तातारी फितना दुनिया इस्लाम पर गलबा पाने के लिए खून की नदियां बहा रहा था, तो उस वक्त हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला अलैह के दादा ने उनसे जंग करते हुए जामे शहादत नोश किया। काबुल की वीरानी के बाद हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला अलैह के दादा जान शेख शुएबुल्लाह रहमतुल्लाह ताला अलैह अपने बाल बच्चों समेत काबुल से हिजरत करके मरकजुल औलिया लाहौर पहुंचे और फिर कुछ अरसा आपने कसूर में कयाम किया। कसूर के काजी ने उस वक्त के बादशाह को खबर दी कि एक आला खानदान के मुमताज आलिम इस शहर में आए हुए हैं। सुल्तान ने उन्हें किसी आला मनसब पर फायज करना चाहा, मगर हजरत बाबा फरीद के दादा हजरत शुएब रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इनकार फरमाया। सुल्तान ने इसरार करके आपको खुतवाल यानी कोठेवाल का काजी मुकर्रर किया। हजरत बाबा फरीद ने जाहिरी और बातिनी उलूम के गहवारे में आंख खोली। वालिद माजिद आपके हजरत शेख जमालुद्दीन सुलेमान बहुत बड़े मुस्तनद आलिम दीन थे और आपकी शादी हजरत मौलाना वजीहुद्दीन अब्बासी रहमतुल्लाह ताला अलैह के साहबजादी हजरत बीबी कुलसुम खातून रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से हुई थी। हजरत बाबा फरीद के वालिद साहब आपकी कम उम्री में ही विसाल फरमा गए थे। हजरत बाबा फरीद की वालिदा माजिदा आबेदा जाहिदा हजरत कुलसुम खातून ही ने आपकी परवरिश की। हजरत कुलसुम खातून तहज्जुद गुजार होने के साथ साथ विलायत की आला मर्तबा पर फाइज थी। एक तो बेवा थी, दूसरा छोटे छोटे यतीम बच्चे, घर में तन्हाई, मगर उसके बावजूद हजरत कुलसुम खातून की पूरी पूरी रात इबादत में गुजरती थी। कुलसुम खातून अपने इन यतीम बच्चों को लेकर
جس محلے میں رہتی تھی وہاں ایک غیر مسلم ہندو نے سوچا کہ اس گھر میں کوئی ایسے مرد وغیرہ نہیں ہے، لہذا وہ چوری کے ارادے سے آپ کے گھر میں داخل ہوا۔ ابھی آگے بڑھا تھا تو کلثوم خاتون جو نماز پڑھ رہی تھی، تہجد پڑھ رہی تھی، اس پر نظر پڑی اور اسی وقت وہ اندھا ہو گیا۔ اب دیواروں پہ ہاتھ مارنے لگا۔ اسے احساس ہو گیا کہ یہاں پر جو کوئی ہے وہ ضرور مرتبے والا ہے۔ اس نے گڑ گڑا کر یوں عرض کی کہ اگر اس گھر میں کوئی مرد ہے تو وہ میرا باپ اور بھائی ہے، اور اگر کوئی عورت ہے تو وہ میری ماں اور بہن ہے۔ بہرحال وہ جو بھی ہے، مجھے اندازہ ہو گیا ہے کہ اس کی بزرگی نے مجھے اندھا کیا ہے، لہذا اسے چاہیے کہ میرے حق میں دعا کرے تاکہ میری آنکھوں کی روشنی واپس آ جائے۔ حضرت سیدتنا کلثوم خاتون رضی اللہ تعالی عنہا نے اسی وقت اس کے لیے دعا فرمائی، جس کی برکت سے اس غیر مسلم ہندو کی آنکھوں کی روشنی واپس آ گئی اور یہ شخص چلا گیا۔ جب صبح ہوئی تو حضرت کلثوم خاتون کے گھر پر پھر دستک ہوئی۔ آپ نے دروازہ کھولا، پھر اس شخص کو دیکھا کہ اب کیوں آئے ہو؟ اس نے کہا میں اپنے بیوی بچوں سمیت اسلام قبول کرنے کے لیے آیا ہوں۔ اور اس نے اپنا ہندو مذہب چھوڑا اور حضرت کلثوم خاتون رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ پر، بابا فرید کی والدہ کے ہاتھ پر، وہ پورا خاندان جو ہے وہ اسلام لے آیا۔ حضرت بابا فرید رحمت اللہ تعالی علیہ کی پیدائش سے پہلے کا واقعہ ہے۔ اسرار السالکین میں ہے کہ ایک دفعہ 29 شعبان کو آسمان میں بادل تھا۔ لوگوں نے حضرت بابا فرید کے والد ماجد حضرت قاضی جمال الدین سلیمان سے دریافت کیا کہ آج مطلع ابر آلود ہے، یعنی بادل ہے آسمان میں، اگر آپ فرمائیں تو کل روزہ رکھا جائے۔ آپ نے فرمایا کہ چاند نظر نہ آئے تو پھر کل کا دن یوم شک کہلائے گا، اور یوم شک کا روزہ رکھنا مکروہ ہے، یعنی یہ شک کا دن ہے، پتہ نہیں چاند ہوا کہ نہیں ہوا۔ اس کے بعد لوگ ایک ابدال کے پاس گئے جو اسی قصبے میں رہتے تھے۔ جب ان سے مسئلہ دریافت کیا تو انہوں نے فرمایا آج رات قاضی سلیمان کے یہاں ایک لڑکے کی پیدائش ہوگی جو وقت کا قطب ہوگا، اگر وہ بچہ کل دودھ نہ پیے تو تم لوگ روزہ رکھ لینا ورنہ نہیں۔ چنانچہ اسی رات قاضی سلیمان کے یہاں نیک بخت لڑکے کی ولادت ہوئی جس کا نام مسعود رکھا گیا، یہی بابا فرید الدین گن شکر رحمت اللہ تعالی علیہ۔ اور انہوں نے اس دن صبح دودھ نہیں پیا، لوگوں کو معلوم ہوا تو انہوں نے بھی روزہ رکھا۔ اللہ اکبر۔ دیکھیں یہ حضرت بابا فرید رحمت اللہ تعالی علیہ کی زندگی میں پیدا ہوتے ہی جو عبادت کا رنگ چڑھا ہے، یہ رنگ کہیں اور سے نہیں ملا، یہ ماں کے پیٹ سے ملا۔ یہ باپ کی عبادت اور خاص کر کے ماں کی عبادت، میں نے کہا کہ بیوہ ہونے کے بعد بھی حضرت کلثوم خاتون تہجد گزار، پوری رات عبادت کرنے والی، تو سبحان اللہ انہی کی عبادت کا رنگ حضرت بابا فرید پہ ایسا چڑھا کہ پیدا ہوتے ہی روزہ رکھا اور لوگوں کو بتایا کہ چاند ہو گیا ہے۔ اللہ اکبر۔ یہ حسن اتفاق ہے کہ سلسلے عالیہ چشتیہ کے 3 عظیم پیشوا حضرت سیدنا خواجہ قطب الدین بختیار کاکی، حضرت بابا فرید الدین گن شکر آپ کے مرید و خلیفہ، اور حضرت سید محمد نظام الدین اولیاء بابا فرید کے مرید و خلیفہ، ان تینوں کی تربیت ماں ہی کے ہاتھوں سے ہوئی ہے، کیونکہ ان تینوں اولیاء کرام کے والد بچپن میں ہی انتقال فرما گئے۔ لہذا ہمیں بھی چاہیے کہ اپنی بچیوں کو نیک صالح بنانے کی کوشش کریں۔ ماں نیک ہوتی ہے تو بیٹا نیک ہوتا ہے۔ آپ نے بڑا جو ہے مشہور واقعہ سنا ہے، اور اس واقعے سے جو سبق ملتا ہے وہ دیکھیں کہ بابا فرید کی تربیت ان کی والدہ حضرت کلثوم خاتون نے کس طریقے سے کی۔
حضرت بابا فرید کو بچپن ہی سے شکر بہت پسند تھی۔ والدہ محترمہ نے پہلی بار جب آپ کو نماز کی تلقین فرمائی تو فرمایا بیٹا نماز پڑھا کرو، اللہ راضی ہوتا ہے اور عبادت گزار بندوں کو انعامات سے نوازتا ہے، تم نماز پڑھو گے تو تمہیں شکر ملا کرے گی۔ حضرت بابا فرید جب نماز ادا فرماتے تو والدہ آپ کے مصلے کے نیچے شکر کی ایک پڑیا رکھ دیتی، آپ پابندی سے نماز ادا فرماتے اور نماز کے بعد شکر کی صورت میں اپنی دلی مراد کی تکمیل کا نظارہ اپنی آنکھوں سے ملاحظہ فرماتے۔ ایک دن آپ کی والدہ محترمہ مصروفیات کے باعث آپ کے مصلے کے نیچے شکر رکھنا بھول گئی۔ آپ نماز سے فارغ ہوئے تو والدہ نے پوچھا بیٹا شکر ملی؟ سعادت مند بیٹے نے عرض کی جی ہاں، مجھے ہر نماز کے بعد شکر مل جاتی ہے۔ یہ سنتے ہی آپ کی والدہ اشک بار ہو گئی اور اس غیبی مدد پر دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کرنے لگی۔ اور ایک روایت میں یہ ہے کہ آپ بچوں کے ساتھ کھیلنے کے لیے گئے ندی کے کنارے، اور جب نماز کا وقت ہوا تو آپ نے کہا چلو ساتھیوں نماز پڑھتے ہیں، اور جو نماز پڑھے گا اسے شکر ملے گی۔ ادھر بابا فرید کی والدہ کو جب معلوم ہوا کہ یہ نماز کا ٹائم ہوا ہے، آپ نے ہاتھ اٹھا دیے، اے مولا تو لاج رکھنا، لہذا صرف بابا فرید کے مصلے کے نیچے نہیں، آپ کے جتنے دوست تھے سب کے مصلے کے نیچے جو ہے شکر کی پڑیاں تھی۔ اللہ اکبر۔ بہرکیف جو بھی ہو، مگر اس سے معلوم ہوا کہ بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ تعالی علیہ کی بچپن ہی سے ان کی تعلیم و تربیت کا اہتمام یہ خاندان میں ہوا، آپ کی والدہ نے کیا، اور 12 سال کی عمر میں آپ نے قرآن پاک حفظ کر لیا۔ اسی کے ساتھ ساتھ کوتوال یعنی کوٹھےوال ہی میں عربی، فارسی، دینیات کی ابتدائی تعلیم حاصل کرنے کے بعد 18 سال کی عمر میں مدینۃ الاولیاء ملتان گئے، جو ان دنوں علم و معارف کا مرکز اور علم ظاہر و باطن کا سنگم تھا۔ وہاں حضرت مولانا منہاج الدین ترمذی کے مدرسے میں داخل ہو کر قرآن، حدیث، فقہ، علم کلام اور دیگر بہت سارے علوم و فنون صرف حاصل نہیں کیے بلکہ اس پر آپ نے عبور حاصل کر دیا۔ روزانہ ایک ختم قرآن شریف حضرت بابا فرید کی عادت تھی، اور اسی کے ساتھ ساتھ زمانے طالب علم ہی میں آپ روزے سے رہتے تھے۔ ایک مرتبہ حضرت شیخ جلال الدین تبریزی سہروردی رحمت اللہ تعالی علیہ کو حضرت بابا فرید رحمت اللہ تعالی علیہ کا جو علمی ذوق و شوق تھا، آپ ان کی طرف متوجہ ہوئے، اور شیخ تبریزی نے ایک انار بطور تحفہ عطا فرمایا۔ بابا فرید روزے سے تھے، اس لیے آپ وہ انار کھا نہ سکے، لہذا اسے دوسرے درویشوں کو دے دیا۔ افطار کے بعد حضرت بابا فرید کو انار کے چھلکے میں ایک دانہ انار کا ملا۔ حضرت بابا فرید نے وہ دانہ کھایا تو ایسا محسوس ہوا کہ روحانیت کی روشنی سے حضرت بابا فرید کا پورا وجود جگمگا اٹھا۔ بعد میں حضرت بابا فرید جب خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ کے دامن سے وابستہ ہوئے، ان کے مرید ہوئے، خلیفہ ہوئے، تو بابا فرید نے حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کی بارگاہ میں اس انار داڑم کا واقعہ سنایا کہ پورا داڑم انار تو کھا لیا گیا تھا، مگر ایک دانہ جو چھلکے میں تھا وہ میں نے کھایا اور میرا پورا وجود روحانیت سے بھرپور ہو گیا۔ تو حضرت بابا فرید سے خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ساری برکت اور روحانی فیض اسی ایک دانے میں تھا، باقی پھل میں کچھ بھی نہیں تھا۔ اللہ اکبر۔ محترم سامعین، کھاتے وقت اس بات کا ہمیشہ خیال رکھنا چاہیے کہ کھانے کا کوئی معمولی ذرہ بھی ضائع نہ ہونے پائے۔ ہو سکتا ہے کہ کھانے کی ساری برکت اسی ایک لقمے میں ہو جسے ضائع کر دیا گیا ہے، لہذا اگر دسترخوان پر کوئی ذرہ گر جائے تو اسے صاف کر کے کھا لینا چاہیے۔ حدیث پاک میں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جیسا کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے ہیں کہ سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول
इन शैतान यहज़ुरु अहदकुम इंदा कुल्लि शैइन मिन शानिही हत्ता यहज़ुरहु इंदा तआमिही। हुजूर ने फरमाया शैतान तुम्हारे हर काम में हाजिर हो जाता है, खाने के वक्त भी हाजिर हो जाता है। फिर फरमाते हैं फ़इज़ा सक़तत मिन अहदिकुमुल लुक़मता फ़लयुमित मा कान बिहा मिन अज़न सुम्मा लयकुलहा वला यदअहा लिश्शैतान फ़इज़ा फ़रग़ फल यलअक़ असाबिअहु फ़इन्नहु ला यदरी फ़ी अय्यि तआमिही तकूनुल बरका। ये मुस्लिम शरीफ की हदीस है। हुजूर ने फरमाया लिहाजा अगर लुकमा गिर जाए और उसमें से कुछ लग जाए तो साफ करके खा ले, उसे शैतान के लिए छोड़ न दे, और जब खाने से फारिग हो जाए तो उंगलियां चाट ले, क्योंकि ये मालूम नहीं कि खाने के किस हिस्से में बरकत है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं दखल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अल बैता फरआ कीरतन मुल्क़ातन फअख़ज़हा फमसहहा सुम्मा अकलहा वक़ाल या आयशा अकरिम करीमन फ़इन्नहा मा नफ़रत अन कौमिन क़त्तु फ़आदत इलैहिम। हुजूर घर में तशरीफ लाए। हज़रत आयशा फरमाती हैं रोटी का टुकड़ा पड़ा हुआ था, हुजूर ने देखा, उसको लेकर हुजूर ने पोंछा, फिर खा लिया और फरमाया आयशा अच्छी चीज का एहतराम करो, ये चीज जब किसी कौम से भागी है यानी रोटी तो लौट कर नहीं आई, यानी अगर नाशुक्री की वजह से किसी कौम से रिस्क चला जाता है तो फिर वापस नहीं आता। इसी वजह से हमें खाने का एहतराम करना चाहिए। और जो लुकमा दस्तरखान पर गिरा है, आज तो अगर कोई उठा के खाए तो लोग उसे टेढ़ी नजर से देखते हैं, मगर याद रखिए ये सुन्नत मुस्तफ़ा है और अल्लाह ने हर दाने में बरकत रखी है। पता नहीं किस दाने में बरकत हो और हम उसे फेंक दे और बरकत से महरूम हो जाए। हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला अलैह की वो तरबियत हुई ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह ताला अलैह के पास रह करके कि हजरत सैयदना ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह ताला अलैह ने एक मरतबा हजरत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी से फरमाया अरे कुतुब तुम तो बहुत बड़ा शाहीन जो है शिकार करके लाए हो, बहुत बड़ा बाज नहीं शहबाज लाए हो। अल्लाह अकबर। ये हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला अलैह की वो शान थी जिन्हें हजरत सुल्तानुल हिंद ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह ताला अलैह बाज नहीं शहबाज का लक़ब अता फरमा रहे हैं, शाहीन का लक़ब अता फरमा रहे हैं कि ये रूहानियत में बाज की तरह उड़ना नहीं, शहबाज की जो है शान रखते हैं। हजरत सैयदना बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला अलैह हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया महबूब इलाही फरमाते हैं कि मुझे बाबा फरीद ने अपना खिरक़े खास अता फरमाया और यह खिरक़ा सिलसिले आलिया चिश्तिया का था जो अब भी मेरे पास है। मैं इस खिरक़े के मिलने के बाद पाक पट्टन से दिल्ली की जानिब रवाना हुआ। मेरे साथ मेरा एक साथी था। रास्ते में हमारा गुजर एक जंगल से हुआ जहां डाकू लूटा करते थे। बारिश होने लगी और मैं और मेरे साथी एक दरख्त के नीचे रुक गए। उसी दौरान वहां से चंद डाकू गुजरे और मुझे ये अंदेशा लायक हुआ कि कहीं मुझसे ये खिरक़ा खास जो बाबा फरीद का अता किया हुआ है ये डाकू छीन न लें, माल ले ले, सामान ले लें। मगर हजरत निजामुद्दीन औलिया महबूब इलाही को जो रंज था वो इसका था कि कहीं मेरा ये पीर व मुर्शिद का दिया हुआ खिरक़ा छीन न लिया जाए। अगर उन्होंने ऐसा किया तो मैं कभी शहर या आबादी का रुख नहीं करूंगा और किसी जंगल में ही मुकीम हो जाऊंगा। अभी ये ख्याल मेरे दिल में था कि वो डाकू हमारे नजदीक से हमें बगैर कुछ नुकसान पहुंचाए गुजर गए और यूं सिलसिले आलिया चिश्तिया के खिरक़े की बदौलत हम उन डाकुओं से महफूज रह गए। हजरत बाबा फरीद को अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसी शान अता फरमाई थी। आप अपने मानने वालों चाहने वालों की वो दस्तगीरी फरमाते थे कि हजरत महबूब इलाही निजामुद्दीन औलिया फरमाते हैं कि बाबा फरीद का एक मुरीद जो फौज में सिपाही था और उसका नाम मोहम्मद शह था, वो कहता था मैं जिस काम का इरादा करता हूं उस दौरान ख्वाब में मुझे बाबा फरीद की जियारत होती है और मैं आपको जिस हाल में पाता हूं उसके मुताबिक ख्वाब की ताबीर करता हूं। हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया फरमाते हैं एक मरतबा वही आपका मुरीद मोहम्मद शह ने
ہندوستان جانے کا ارادہ کیا اور رات کو خواب میں دیکھا کہ بابا فرید فرما رہے ہیں پاک پٹن آ جاؤ۔ جب وہ نیند سے بیدار ہوئے تو انہوں نے خواب سے یہ نتیجہ نکالا کہ مجھے پاک پٹن آنے کا حکم دیا گیا ہے۔ چنانچہ وہ پیر و مرشید کے خواب میں حکم کے مطابق پاک پٹن کی جانب روانہ ہوئے اور اسے اسی سفر میں بے پناہ فیض و برکات ملے۔ اللہ اکبر۔ حضرت بابا فرید کی بارگاہ میں آپ کی خانقاہ کے جناب حسن صاحب حاضر ہوئے اور عرض کرتے ہیں کیا میری بیٹی کی شادی ہے اور خرچہ چونکہ زیادہ ہے لہذا مجھے کچھ عطا کیا جائے تاکہ بیٹے کی شادی آسانی سے کر سکوں۔ بابا فرید نے فرمایا میں درویش ہوں اور درویش کے پاس مال و دولت کس کام کی؟ جناب حسن نے عرض کی کہ حضور کچھ دے دیجیے، کچھ دے دیجیے، جو بھی آپ عطا فرمائیں گے میرے لیے وہ تمام خزانوں سے بڑھ کر ہوگا۔ حضرت بابا فرید نے پاس پڑی ہوئی ایک اینٹ کی جانب اشارہ کیا اور فرمایا اس اینٹ کو لے جاؤ۔ جناب حسن نے وہ اینٹ اٹھائی اور جب دیکھا تو وہ اینٹ سونے کی تھی۔ وہ آپ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے وہاں سے روانہ ہوئے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی حضرت بابا فرید کے